मोहम्मद नज़ीर साहब तुसी दसो हजूर ये खब्बा बड़ाला कितना पुराना ग्राम है, इसका ना ही क्यों है और ये जनाब इस के कोई खास गल है खब्बे बड़ाले ना च समाजी शख्सियात कोई दो चार ना नौजवानों ने चूँकि बुजुर्ग तो सारे ही मतलब समाजी खदमात सर अंजाम दे रहे हैं, कोई जवान जेड़े इस पास अस्सलाम वालेकुम, मैं शहजाद भट्ट और तुसी देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल चौंतरा देहात तारीखी सीरीज़ में बारे यूनिकोसल गगन ग्रां खब्बा बड़ाला। अज असी हाजिर हैं जनाब मोहम्मद नज़ीर कादरी साहब महकमा सेहत तो CDC अफीसर रिटायर ने और रिटायरमेंट लाइफ गुजार रहे। मेरे राइट हैंड से बैठे ने, मेरे लेफ्ट हैंड से जनाब सूबेदार जमील अख्तर साहब ने, ये आर्मी तो रिटायर ने तो इस टाइम सियासी समाजी कारकुन ने, थोड़ा जहा प्रॉपर्टी डिट्रीव करने। बड़ी मेहरबानी जी, तुसां दोवां बुजुर्गवार नहीं तुसां टाइम दिता। मोहम्मद नज़ीर साहब तुसी दसो हजूर ये खब्बा बड़ाला कितना पुराना ग्राम है, इसका ना ही क्यों है और ये जनाब इस के कोई खास गल है खब्बे बड़ाले ना च? तकरीबन सुनीद ने हिसाब से 600 या इसने कमो बेश पुराना ग्राम है। तो खब्बा बड़ाला चूँकि नाला है, इसने एक बाई साइड तक है खब्बा जैसा आखने ना पंजाबी जबान जी जी उसे खब्बे की सिमत की वजह तो खब्बा बड़ाला इसका नाम पै गया आबादी ने। अच्छा असी तो हुण तक ये सुनने ना भी ये वडाला है, तुसी दसने पे बड़ाला है लफज, मतलब गलत आम होया या कि लफज ही बड़ाला है? नहीं वो पंजाबी देसी जबान बडाला आ गया, अच्छा अच्छा जरा रिटन या पेपर वर्क है ना गौरमेंट ना उस बडाला ही है। अच्छा ये बरसाती नाला है जी बड़ाला, इस साढ़े चौंतरे में ज़्यादा अक्सरियत लोग वडाला आखने। ये इसकी लेफ्ट साइड से आबाद होया ग्रां से, इस वजह से इसका नाम खब्बा बड़ाला भी बड़ाले की खब्बी साइड से इसका नाम हो गया आबादी जी। अच्छा सुबेदार साहब इस विच कोमा केड़ियां केड़ियां आबाद ने? कम मतलब चार आबाद जी दसो एक अमान जी जंजूआ राजपूत जी भट्टी नो जी सुथियाल और कुछ हुनरमंद कोमा भी जाने। आ कुछ और अच्छा जरी आमदन इत्थे लोगों ना की है जी, एक अशकारी है तो मुलाजमत और कुछ बाहर भी होने ने? आ कुछ बाहर होने अवर सीजर जेड़े ने जी वो साढ़े इस ग्रां ने माशरे ने बड़े मौसम ने जेड़े अपनी जिंदगियां बाहर गुजार के ते इत्थे पाकिस्तान है जनाब सरमाया या ज़र भेजने ने बादला भेजने जी धर्म बादला भेजने ने, जिस तो असी जनाब मुस्तफीद होने हैं और ये साढ़े वास्ते एक मतलब समझो कि ऑक्सीजन है। और सारे शुक्रगुजार हैं जेड़े जनाब अपने बाल बच्चे और मुल्क की खातर लगे। अच्छा साहब इसकी लोकेशन एक केड़ी जगह ते वाक़ है ग्रां खब्बा बड़ाला? ये पिंडी तो चकबेड़ी रोड जो आ रहा है ना जोड़ियाँ तो चकबेड़ी के दरम्यान है तकरीबन ते पापीन ने तो अगे गुजरो ना जी सामने आ जाना। बोर्ड बार लगे है और कितने किलोमीटर है मेन रोड चुकवेली तो अंदर? बोर्ड लगे भी है 1 किलोमीटर है अंदर। अच्छा 1 किलोमीटर आबादी जी। अच्छा इसका रकबा जड़ा वो कितने हज़ार कनाल है और कितना आबाद कितना गैर आबाद है? रकबा तकरीबन ही है, कोई सही फिगर नहीं मालूम लेकिन 12,000 कनाल है। चौथा हिस्सा जरा 25% वो नाले की वजह तो गैर आबाद है। 74% आबाद है। 75% आबाद है। और जी ज़राअत होनी भी ऐसा भी जदीद तरीके नाल होनी भी या पुराना रवायती होई? नहीं कोई चंद फर्द हैं जड़े वो जदीद ज़राअत। पानी इस्तेमाल करने ना, अच्छा बाकी सारा बलानी है। ठीक। अच्छा सरदार साहब इत्थे घरां की तादाद कितनी है और आबादी कितनी है? 260 आबादी तकरीबन है 260 घर 260 260 और आबादी अफराद तकरीबन वो 1800 ठीक हो गया। अच्छा तालीम ने हवाले नाल इत्थे साहब कितने स्कूल और ग्रेड केड़ा है? एक ही स्कूल है वो भी मॉडल आजकल जड़े गवर्नमेंट ने कढ़िया ना प्राइमरी हो गया, प्राइमरी बच्चियां और बच्चे एक ही जगह पढ़ने हैं। एक होना ना एलिमेंट्री में जी जी वो नहीं बल्कि मॉडल मॉडल प्राइमरी स्कूल है जी। अच्छा तुसी खुद महकमा सेहत तो रिटायर होए तो सेहत ने हवाले नाल तुसां इत्थे केड़ियां सहूलतां ने?
سارے کو ایک تو اپنا بھی یہ یو ہے نا اپنی یونیورسٹی کا جڑا قریب ہے جی، جی۔ روپڑ کلاں، جی جی، باقی چکویڈی یا پھر کوئی مزید اگر مزید پنڈی جانا پہنا۔ پنڈی جانا پہنا۔ اچھا، مشہور مذہبی شخصیات میں ذکر کرساں جی، میرے رائٹ ہینڈ تے بیٹھے محمد نذیر قادری صاحب، انہاں ماشاء اللہ بلا معاوضہ 18-19 سال جناب مسجد امامت نے فرائض سر انجام دیتے ہیں، اور میرا خیال ہے انہاں تو زیادہ اور کوئی مذہبی شخصیت ایسی ہو نہیں سکنی جیڑی بلا معاوضہ 18-19 سال اللہ نے کارنی اور اس نے اللہ نے مخلوق رکھی جناب اور دین کی خدمت کرے۔ جزاک اللہ جی، ایسا اللہ تو سانی توفیقات اضافہ کرے۔ سیاسی شخصیات آپ نے گرائنیاں کوئی 10 سکو جی؟ سیاسی میں خود ہی ایک تڑیاں زمانے تو جی این سمجھو بھائی 70 تو لے کے نا نون لیگ نہ مسلم لیگ نہ جی، پھر مسلم لیگ نون ڈیوائڈ ہوئی ہیں، جی کوئی نون بنی، کوئی عوامی بنی، کوئی کاف بنی، لیکن میں نون ہی نہ میرا رشتہ آج دن تک قائم رہا، آج دن تک قائم ہے، آج بھی قائم ہے۔ زبردست۔ اور دوجا پارٹیاں بہت تھوڑیاں اور ووٹاں لوگ حرکت برکت کرنے نا، جی جی تے انہاں وچوں جڑی ہے نا اپنی نو مولود پارٹی جیسا جی جی پرائمری یا پی ٹی آئی آگ چھوڑو یا پرائمری آگ چھوڑو، جی جی اس نے ہیں ساڑھے ملک سلیم صاحب جی تے آزاد پہلے جو نثار صاحب سن نون وچ، جی انہوں نے بھی لوگ نون وچ جی، انہوں نے آزاد ہونا، پھر چند لوگ انہوں نے بھی جیسے سارے اس تڑے میں کوئی نام ہے؟ پائی این آسم پٹی صاحب، ٹھیک وہ انہوں نے سپورٹر وغیرہ ہیں۔ ٹھیک، تے اللہ نے شکر ہے کہ ہر دور وچ اپنے گرانے سماجی کرم میں خود ہی نال ہو کے بطور خادم کرائے نے، اور چودھری نثار علی خان کو زبردست ہے، تے ہن قمر اسلام صاحب بھی ساڈے محسن، انہاں بھی سارے نال تعاون کرنے زبردست۔ ہر معاملے چ۔ ٹھیک۔ اچھا، سماجی شخصیات کوئی 2-4 نوجوانوں نے، چونکہ بزرگ تو سارے ہی مطلب سماجی خدمات سر انجام دے رہے ہیں، کوئی جوان جڑے اس پاس ساڈے عام دیہی معاملات یا سیاسی کوئی گرانٹ یا کوئی اور ایسا مسئلہ آ ویندے نا اگر، جی جی تے اس چند لوگ ساڈے نال ساتھ دینے، مثلاً راجہ رفاقت ہو گئے، جی حاجی رحمدل صاحب ہو گئے، ٹھیک، اسی طرح اور بھی ہیں بچے، بڑا اچھا معاملہ ہے۔ مخالف پارٹیاں نے بھی ساڈے ایسے معاملات نا ڈیل کر لینے ہیں آپس وچ۔ مطلب سیاسی اختلافات ضرور ہیں لیکن جھگڑا نہیں ہے، نفرت نہیں ہے۔ مطلب ہے وہ مخالفت نے طور سے سیاست نہیں استعمال ہونی سارے کو۔ زبردست، بہت زبردست۔ اور ایسا بھی ایسا ایک سلسلہ شروع کیتا، تساں کو بھی حاضر ہوئے ہیں ہر گراں ملنے پہ، اس سے متعلق کچھ الفاظ۔ اس نے متعلق ایک تو جڑا انٹرویو وغیرہ چلو تسی اس نے آگے کوئی قوم نے فائدہ ہو سی، اچھا ہے، لیکن اچھے طریقے نال اچھی قوم اچھی خبر دینی، چاہے یوٹیوب ہوئے یا کوئی بھی معاملہ ہوئے، جی اس سے زیادہ فکر سے آخرت نہیں ہونی چاہیے۔ بے شک، زمانہ ساری اللہ نے کتاب بنا کے بھیجی ہے، جی اور اپنی کتاب وچ بھی زمانے نے حوالے دیتے ہیں جی جی کہ آسمان دیکھو کہ بنایا، زمین کس بڑھائی، یہ تم پیدا ہو رہے ہو کس نے کیا، یہ تم مر رہے ہو کدھر آ رہے ہو، اور مرنے کے بعد کدھر آؤ گے۔ یہ سب کچھ چیزیں تو ہم پڑھتے ہیں نا، لیکن یہ کتاب ہے۔ اسی طرح انسانی تاریخ پڑھیں آپ، بنی امیہ کا دور پڑھیں، بڑے بڑے جابر لوگ آئے، ہم اسلامی دوسرا ماحول پہ بات کرتے ہیں نا کہ کیسے کیسے لوگ آئے، بڑے بڑے حکمران عبد الملک جیسے ہے اور ولید جیسے، اور اس دن اور سب اس دنیا سے آج نام و نشان تک بھی نہیں رہا۔ بعد میں عباسی ان
کو مٹانے کے لیے عباسی آ گئے، پھر آخرت موت کی خبر بھی دی، ڈرایا، ہاں بھائی آپ نے میرے ہی پاس آنا ہے۔ آخر میں انجام سے بندے کو آگاہ ہونا چاہیے اور اس کے لیے اپنی تیاری کر لیں۔ بے شک بہت زبردست جی، ایسا بھی ان الفاظ تو بعد ہوں پھر ساڈے کو تو رہے کوئی نہیں کوئی جڑے بولاں۔ میں پھر ایک دفعہ شکریہ ادا کرنا محمد نذیر قادری صاحب نے اور سردار جمیل اختر صاحب نے جنہ جناب شدید گرمی ٹائم دیتا اساں اور اپنے گران متعلق اساں آگاہ کیتا نے۔ آئی صاحب نے آخری الفاظ کے اللہ ماں بھی اس تے جناب ملک کرنی توفیق عطا فرمائے اور تساں سارے بھی اگلی ویڈیو کسی پھر ملتا تاں تک اجازت دو، اللہ حافظ۔